بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد علی چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی ایک دعا بتاؤں گا. آپ دوستوں نے صبح و شام اس کو ضرور پڑھنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب صبح کرو اور جب شام کرو اور جب سونے چلو تب اس دعا کو پڑھ لیا کرو. دعا کیا ہے؟ اللہم عالم الغیب والشہادت فاطر السماوات والارض رب کل شیء وملائک اشہد ان لا الہ الا انت اعوذ بک من شر نفسی ومن شر الشیطان وشرکی وان اقترف علی نفسی سوءا او اجره الی مسلم او اجره الی مسلم. اے اللہ، غیب اور حاضر کے جاننے والے، آسمانوں اور زمین کو بے مثال پیدا کرنے والے، اے ہر چیز کے رب اور مالک، میں گواہی دیتا ہوں کہ سچا معبود تو ہی ہے. میں تیری پناہ میں آتا ہوں اپنے نفس کے شر سے اور شیطان کے شر سے اور اس کے پھندے سے اور اس بات سے ہی کہ اپنے ہی خلاف ہی کسی برے کام کا ارتکاب کروں یا اسے کھینچ لاؤں کسی مسلمان کی طرف. صدق اللہ العظیم. کتاب کا والا یہ نیچے موجود ہے، آپ دوست دیکھ سکتے ہیں. آپ دوست یہ دعا یاد کر لیں اور صبح و شام ضرور پڑھا کریں اس کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.